درو دیوار آنگن چھت ہر ایک چاوار اور گلیاں سجی ہے آج دلہا کی طرح محشور کی یہ بستی سبحان اللہ بول دیجئے گا آج دیوانو آج دیوانو آج دیوانو آج دیوانو آج دیوانو عرش ہے ان کا آج Oh,
آپ سب بیٹھ جائیے گا اپنی محبت پہ قابو رکھے آپ بیٹھ جائیے گا تشریف رکھے اپنی محبت پہ دیوانوں قابو رکھو بیٹھ جاؤ آپ بیٹھ جاؤ بیٹھو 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 بیٹھے آپ بیٹھے بیٹھے اگر کوئی بھی اٹھا تو بند ہو جائے گا بیٹھ جائیے بھائی وہ میرے ہاتھ میں نہیں ہے کمیٹی کے ہاتھ میں ہے کمیٹی جیسا چاہے گی ویسا کرنا پڑے گا اور پوری کمیٹی باقی پوری کمیٹی بینگلوری بابا کی مستان پلندر بابا کی جو کمیٹی ہے میں اس سے گزارش کروں گا وہ بہت دور ہے مجھ سے میری نگاہیں ان کو دیکھ رہی ہیں آ جائے آ جائے بعد میں کہنے کا کوئی موقع نہ چھوڑے آ جائے آ جائے حق ولی حق ولی ہاتھ اٹھا رہے ہیں کیا ہو گیا آپ کو ارے کہاں اٹھے ہو وہ تو ہاتھ اٹھا رہے ہیں اچھا ہاتھ ہی تو اٹھا رہے کہنے سلا دوں یا تو یہ کہو کہ میں ایسا گاؤں کہ یہ اٹھے ہی نہ سو جائے بولو کیا کرنا کا سیکھا دیتا ہوں ہاتھ اٹھائیں گے اٹھیں گے نہیں بھائی آپ دو عزت کا معاملہ ہے گڑبڑ ہو جائے گی آپ عزت کرتے ہو نا محبت کرتے ہو تو اٹھنا مت بس حق ولی حق ولی یہ میرے باپ کا کرم ہے میرے محی الدین چشتی غریب نواز کا کرم دوستو نہ کوئی عرس تھا نہ جمعرات تھی میں نے اپنے دوست بھائی راجہ سے کہا راجہ مجھے باقی دیدار کے لیے جانا ہے کسی کو پتہ نہیں ہے کمیٹی میں میں سرکار میں حاضری لگا کے گیا ہوں اور میری بڑی تمنا تھی کہ بابا بابا کو میں قلندر بابا کو اپنے مستان بابا کو کبھی ایسے روبرو دیکھ لیتا لیکن کیا ہوا کوئی بات نہیں اللہ کی مرضی ہے میں آپ کے روزے میں انہی کو پاتا کسی کو نہیں پاتا دوستو ایک ایک مصرع دھیان سے سنو یہ میرے غریب نواز کا کرم کہ آپ ہمیشہ اپنے اس بھائی کو چاند قادری کو دل میں رکھتے ہیں سنتے رہتے ہیں یوٹیوب پہ آپ یا کسی بھی پروگرام میں دور دور پچاس کلومیٹر سو کلومیٹر دو سو کلومیٹر سے لوگ جنہیں کہاں کہاں سے چل کے آئے ہیں سننے کے لیے آپ لوگ کی محبت محبت سے سن لو بس تھوڑا وقت ہے تھوڑا محبت سے سن لو بس حق ولی حق ولی حق ولی Yeah.
سیٹیاں مارنا غلط اگر رقص ہے کیفیت ہے تو کوئی کسی کو روک نہیں سکتا یہ بھی حق ہے اور ایک یہ ہے کہ قوالی میں کیونکہ قوال بھی تال بجاتے ہیں اگر آپ کلام کے ساتھ میں کلیپنگ کریں گے تالی بجائیں گے تو کچھ غلط نہیں ہوگا میں یہاں سے کلاس بجاتا ہوں آپ لے میں تالی بجاتے رہیے گھر بیٹھے رہیے اپنی جگہ پر لے میں بجائیں گے بیٹھو بھائی بیٹھ جاؤ شکریہ شکریہ مہربانی مہربانی شکریہ شکریہ بھائی بیٹھ جائیے آپ اس پر بے تحاسا لال حسین برسائے یہ بھائی دیکھیے آپ لوگوں سے میری گزارش ہے آپ لوگ توبہ کر لیں ولی کی بارگاہ میں ہم توبہ کر لیں اور کوئی نہ اٹھے ارے یہاں سے لوگ اپنی مرادیں جو بھی مرادیں ہوتی ہیں ان کی پوری ہوتی ہیں آپ جھولیاں بھر کے آئے ہیں لے کے جائیں گے بس توبہ توبہ کر لیں اور بالکل نہ اٹھیں دو تین بند رہ گئے پڑھ کے میں ادھر تن دے رہا ہوں بھائی آپ لوگوں سے گزارش ہے برائے مہربانی آرام سے بیٹھ کے آرام سے بیٹھ کے آرام سے بیٹھ کے ان کے راستے پر مستی ہے قوالی نہیں ہے موسیقی موسیقی وہ عمارت ہے کہ جس کی بنیاد حضرت امیر خسرو رحمت اللہ علیہ نے رکھی یہ تانپورہ یہ طبلہ سبری کا ایجاد کیا ہوا ہے اور جہاں راگوں کا معاملہ نہ ہو وہاں پہ قوالی نہیں ہے یہ سمجھ لینا دیکھیے کوئی مت اٹھنا ذرا غور کرو سنو بس توجہ کے ساتھ میں دھنی دھما میں بدن جانتا گام دے سا میں بدن جانتا پا قوالی میں بھائی دوستو اگر قول بھی پڑھا جاتا ہے تو اس کے بھی آج تک سر لکھے ہوئے ہیں ترانے کے ساتھ ساتھ کمپوزیشن جو ہے راگ لکھا ہوا ہے جہاں سے قوالی شروع ہے وہ چاہے قول ہو چاہے رنگ ہو اور بیچ میں کوئی بھی کلام آتے ہو ہندی کے فارسی کے عربی کے جو بھی سب کے باقاعدہ حضرت امیر خسرو رحمت اللہ علیہ نے سب کی طرزیں لکھی ہوئی ہیں
जारी कर्म का दरिया है अजमत की रात है जारी कर्म का दरिया अल्लाह की कसम खुदा जानता है आपके पीरो मुर्शिद जो है हजरत नूरानी मियां सरकार इतनी मोहब्बत करते हैं मुझसे इतने कलाम मुझसे गवाए हैं जरा नेट उठा के देखो कि छूटे ना कभी तेरा दामन या ख्वाजा मुइनुद्दीन हसन मैं मस्त हो गया अली अली ये सब बड़ी मोहब्बत करते हैं कि करम नवाजी है जरा देखो सुनो जारी करम का दरिया है अजमत की रात है जारी करम का दरिया है अजमत की रात है आओ दीवानो आओ ये रहमत की रात है قرآن کی تلاوت ہوتی ہے آتا ہے مزہ اس منظر
دے دعوت ہوتی ہے بشارت بھائی میں وہ سب دیکھ کے گیا ہوں جو بانے گائے پال رکھی تھی جو بانے مرغیاں پال رکھی تھی باغ کا جھولا بیٹھا سب کچھ میں دیکھ کر گیا ہوں دیدار کر کے گیا ہوں سنو ذرا قرآن کی تلاوت ہوتی ہے آتا ہے مزہ اس منظر میں روشن جگمگ ہے محشور روشن جگمگ ہے محشور روشن جگمگ ہے محشور ہوتا ہے چراغ گھر گھر شکریہ بشارت بھائی بہت بہت شکریہ دوستو بہت بہت شکریہ بہر والی ذرا نوازی شکریہ شکریہ